أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے قابل احترام چیئرمین بلاول بھٹو صاحب اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے میرے وفاق سینٹر اینڈ صوبائی قیادت میرے غیرت مند میرے کارکنوں حیدرآباد کے جیالو سب سے پہلے تو میں سندھ پیپلز پارٹی کو ضلع حیدرآباد کے پارٹی کو اور ان کے ایم پی ایس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اتنے بڑے لاکھوں کی تعداد میں یہ اجتماع جمع کرنے پہ. چیئرمین صاحب میں پہلے تقریر کرنا چاہتا تھا اور بولنا بھی چاہتا تھا مگر بعد میں میں نے جب 10 سال کے بعد ایک مرتبہ پھر 10 سال پہلے 19 اکتوبر کو میں نے محترمہ بے ندیر بھٹو شہید کو آنکھوں میں آنسو دیکھے جب ان بیواہوں سے جب ان بہنوں سے وہ مل رہی تھیں ان شہدا کے بچوں سے. آج میں نے ایک مرتبہ پھر 10 سال بعد آپ کے آنکھوں سے نکلے ہوئے آنسو جو آپ کے گالوں سے گزرتے ہوئے ٹپکتے ہوئے اس زمین پہ گرے میں نے اپنی تقریر کو بھول گیا. پھر میں نے سوچا کہ میں کیوں نہ ایک سوال کروں تقریر کے بجائے, کیوں نہ میں اس اجتماع جو بہت بڑا اجتماع ہے آج بہت بڑا کارکنوں کا غریبوں اور مسکینوں کا, صحیح کہا ندیم افضل چند صاحب نے کہ یہاں تو آج بھی ہم دیکھ رہے تھے وہی غریب کارکن گرمی میں گاڑیوں پہ پیدل چلتے ہوئے یہاں پہ آپ کا دیدار کرنے آ رہے تھے. تو میں نے کہا کیوں نہ میں ان سے سوال کروں پاکستان کے عوام سے بھی, میں کیوں نہ پاکستان کے نوجوانوں سے پوچھوں جو کبھی سوشل میڈیا پہ بیٹھتے ہیں, جب میں کیوں نہ ان دانشوروں سے پوچھوں, میں کیوں نہ اس ملک کے ادیبوں سے پوچھوں شاعروں سے پوچھوں اس طبقے سے پوچھوں جو کبھی لکھتا بھی ہے پڑھتا بھی ہے سوچتا بھی ہے کہتا بھی ہے اور بولتا بھی ہے, میں کیوں نہ پوچھوں ان سے, میں ان سے یہ کیوں نہ پوچھوں کہ 5 جولائی کیوں ہوئی تھی, 5 جولائی 1977 کیوں ہوئی تھی, میں ان سے یہ کیوں نہ پوچھوں کہ 4 اپریل 1979 کیوں ہوا تھا, میں ان سے کیوں نہ پوچھوں کہ جولائی 1984 شہید شاہ نواز کی شہادت کیوں ہوئی, میں ان سے کیوں نہ پوچھوں کہ 20 سپٹمبر 96 مرتضیٰ شہید کی شہادت کیوں ہوئی, میں ان سے کیوں نہ پاکستان کے عوام سے ان باشعور لوگوں سے سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے لوگوں سے یہ کیوں نہ پوچھوں کہ 18 اکتوبر کو ہمارے کارکنوں کی شہادتیں کیوں ہوئی, میں ان سے کیوں نہ پوچھوں کہ 27 دسمبر بے نظیر کی شہید کی شہادت کیوں ہوئی, کیا قصور تھا, میں پاکستان کے عوام سے یہ کیوں نہ پوچھوں کہ ہمارے جیالوں نے سرے دار پہ چڑھتے ہوئے جی اے بھٹو کے نعرے لگائے, میں ان سے کیوں نہ پوچھوں کہ ہر کارکن نے ہر کوڑے پہ جی اے بھٹو کی آواز کیوں نے بلند کیوں بلند کی, کیا قصور تھا. ہاں مجھے یاد ہے کہ ہمارا ایک قصور تھا بھٹو شہید کا کہ اس نے طبقاتی جنگ کا خاتمہ چاہا, اس نے بے 22 خاندان کا خاتمہ چاہا, اس نے غریب کو آواز دی کسان کو آواز دی مزدور کو اپنے حق مانگنے کی جرت دی سوچ دی قوت دی ننگے پاؤں والوں کو جوتی دی, کتابوں سے بغیر چڑھتے ہوئے وہ نوجوان بچے ان کو کتابیں دی تعلیم دی شعور دیا, ایک
ایک منزل تھی، ایک تصور کہ آپ کا یہ پاکستان ہے، ہم اقتدار کے لیے جنگ نہیں لڑتے، نہ کل لڑی تھی نہ آج لڑتے ہیں، ہم ان خاندانوں ان سیاستدانوں کی طرح نہیں کہ مجھے وزیر اعظم بناؤ، ہم تختیدار پہ چڑھ جاتے ہیں، ہم مقتل میں شہادت پا لیتے ہیں، ہر گولی پہ جیے بھٹو کا آواز نکلتا ہے، مگر ہم اقتدار کی جنگ نہیں چاہتے، ہم عوام کی طاقت چاہتے ہیں، ہم حق کے حقداری عوام کی حاکمیت چاہتے ہیں، ہماری سیاست عوام کی سیاست ہے، مزدوروں کی سیاست، اس بات پہ سوچنا چاہیے۔ مجھے پتا ہے کہ ٹائم نہیں ہے، بہت بولنا چاہتے ہیں ہم، آج کا کراؤڈ بتا رہا ہے کہ ہمیں بولنا چاہیے، پاکستان کے 20 کروڑ عوام سے بات کرنی چاہیے، مگر یہ میں نے سوال رکھ دی ہے آج کے ادیبوں کے لیے، آج کے دانشوروں کے لیے، آج کے نوجوانوں کے لیے، آپ آج کے سوشل میڈیا کے نوجوانوں کے لیے کہ سوچو پیپلز پارٹی کیا ہے۔ پیپلز پارٹی عوام کی آواز ہے، اس ملک کی آواز ہے، غریبوں کی آواز ہے، مزدوروں کی آواز ہے، اور یہ انشاءاللہ تعالی جب تک سورج چاند رہے گا بھٹو کی آواز قائم رہے گی۔ جی بھٹو۔